حضرت جابر فرما رہے ہیں کہ کچھ فرشتے آئے. کب آئے؟ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوئے. یعنی کیٹ سم اینجلز وائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے ہیں, فرشتے آئے. اب فرشتوں کے دو گروہ ہو گئے. ایک گروہ بول رہا ہے سو رہے تو اربع مننا ہے اس کی سو رہے, تو دوسرا گروہ بول رہا ہے ان العين نائمة والقلب يخطان. آپ سو رہی ہے دل جاگ رہا ہے. کیا بات, یہ نبی میں اور ایک عام آدمی پر امام ابو حنیفہ سوئے تو آپ سو جائے دل سو جائے دونوں سو جائے. پیر صاحب سوئے بڑے پیر شیخ عبد القادر جیلانی سو جائے تو آنکھیں بھی سو جائے دل بھی سو جائے. امام مالک سوئے تو آنکھ بھی سو جائے دل بھی سو جائے. امام احمد حنبل سوئے تو آنکھ بھی سو جائے دل بھی سو جائے. امام شافعی سوئے تو آنکھیں سو جائے اور دل بھی سو جائے. مگر نبی کی خصوصیت یہ ہے کہ نبی جب سوتا ہے وہ صرف آنکھ سوتی ہے دل جاگتا ہے. کتنا فرق ہو گیا زمین اور آسمان کا امام میں اور نبی میں. اسی وجہ سے نبی کا خواب بھی اونچا ہوتا ہے. دوسرے کو خواب دیکھ کر امام صاحب خواب دیکھ کر وہ چلے گئے خواب, لیکن نبی خواب دیکھ کر خواب حدیث ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی کا دل جاگ رہا ہوتا ہے اس لیے کہ شریعت کا محبت وہی ہے. شریعت کہاں اترتی ہے؟ شریعت اترتی کدھر ہے؟ دل کے اوپر اترتی ہے. قرآن یہی اترا ہے دل کے اوپر اور حدیث بھی یہی اترتی ہے دل کے اوپر. دلیل دلیل کس طرح ہے؟ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. یہ رب العالمین کا نازل کیا ہوا کلام ہے جو روح الامین لے کر اترے ہیں. نزل بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ کہاں؟ دماغ پر. دماغ پر لے کر اترے. ابھی بتاؤں گا دماغ کا کیا معاملہ ہے. ایک قوم بیچاری وہ کہتی ہے کہ ہماری سمجھ میں اگر آئے تو لیں گے حدیث, نہیں سمجھ آئے گا ابھی بتاتا ہوں ان کو میں. تو دماغ تو اوپر اترا ہے کیا؟ پیر تو اوپر یا پیٹ تو اوپر؟ وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. یہ رب العالمین کا نازل شدہ کلام ہے. نظر ابھی روح الامین, روح الامین اس کو لے کر آئے کہاں؟ قلبی کا نہیں تو آن یور ہارٹ, آپ کے دل کے اوپر لے کر اترے. آپ کے دل کے اوپر اترے لے کر کے گویا کہ شریعت کا قرآن کا حدیث کا محبت آپ کا دل. ابھی میں پروف کروں حدیث کو اتری ہے کیا دل کے اوپر؟ جی ہاں, وہی کے جتنے طریقے ہیں سات طریقے ہیں. اب سیکھ کروں گا تو بہت لمبا ہو جاتا ہے اور تم لوگ بلاتے ہو تو بہت دیر میں بلاتا ہے, سال سال بھر ہو جاتا ہے. ایک نشر میں وہ تو سب لوگ ایسا کیسے بولتے ہیں اسمارٹ کو سوڑ تو جو کچھ سمجھ میں آ رہا ہوں بولو. تو حدیث بھی اتری ہے اس لیے کہ وہی کے جو سات طریقے ہیں وہی طریقے جو قرآن کے اترنے کے ہیں وہی ذرائع وہی کے حدیث کے کیوں کوئی فرق نہیں پڑے گا. موضوع کے اعتبار سے اور قانون کے اعتبار سے دل کے اوپر اترا. اب وہ دل جس کے اوپر اترا وہ تو جاگ رہا ہے نا, لوگوں کا دل بھی سو جاتا ہے مگر نبی کا دل جاگتا رہتا ہے. یہی وجہ ہے کہ نبی کا خواب بھی اونچا ہوتا ہے. یہ بات معلوم ہے.